محمد علیہ السلام کے حوالے سے ایک دعا ہے، آپ کی دعا کے بارے میں انشاءاللہ سماعت فرمائیے. ایک سولہ چار عابد بیمار چلنا ہے دشوار، عابد بیمار ایک سولہ چار عابد بیمار چلنا ہے دشوار، عابد بیمار ایک سولہ چار عابد بیمار چلنا ہے دشوار، چلنا ہے دشوار عابد بیمار بے سولہ چار چلنا ہے دشوار عابد بیمار بے سولہ چار عابد بیمار چلنا ہے دشوار میں ہے پتھر دوستو بے رب الکعبہ جیسا ہے منظر آگے ہے دربار عابد بیمار کوئی نہیں ہے کون مدد کو آئے گا مرسو ہے اغیار آشد تماچے کھاتی ہے صبر کا ہے میرا کر لیں گے بیمار
السلام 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 السلام
مجھے